अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो मंगल को रूसी सदर पुतिन से बात करने का इरादा रखते हैं। ट्रंप ने मीडिया को बताया कि मेरे ख्याल में हम रूस के साथ बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आइए देखते हैं कि क्या हमारे पास ऐलान करने के लिए कुछ है। शायद मंगल तक मैं मंगल को सदर पुतिन से बात करूँगा। उन्होंने कहा कि बातचीत के दौरान यूक्रेन के तनाज़ा और जौहरी पावर प्लांट्स पर कंट्रोल से मुतालिक इलाकाई उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यह बहुत सारी ज़मीन है, यह जंग से पहले की निस्बत बहुत मुख्तलिफ है। जैसा कि आप जानते हैं, हम ज़मीन के बारे में बात करेंगे, हम पावर प्लांट्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यह एक बड़ा सवाल है। लेकिन मुझे लगता है कि दोनों तरफ से इस पर पहले ही काफ़ी बातचीत हो चुकी है। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। MS shines once again. Hafiz Muhammad Abdul Muhit Simal, an MSian, has scored an outstanding 99.86 percentile in JEE Mains. He memorized the entire Quran in just 2 years at MS Hifz Academy and then excelled academically with a perfect 10 CGPA in SSC and joined MS Junior College for IIT JEE coaching. Balancing Deen and Dunya. Only MS makes it possible. Please click the link given in description for more details. जनूबी कोरिया की अपोजिशन डेमोक्रेटिक पार्टी ने यह कहते हुए मुल्क को इंतजार में रखना गैर जिम्मेदाराना अमल है जो समाजी तकसीम को मजीद तोल दे रहा है। आज पीर के रोज़ मुल्क की आईनी अदालत से मुतालबा किया कि वो सदर योन से गियोएल के मुआवजे पर जल्द फैसला करें। आज रुकनी अदालत ने तीसरे हफ्ते में भी गौर व खौज जारी रखा हुआ है, जिसके दौरान सियासी कशीदगी में इजाफा दर्ज किया गया। एक तरफ कुछ लोग दिसंबर में मुख्तसर मार्शल के ऐलान पर योन की बरतरफी का मुतालबा कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ इनके हिमायतीन की बहाली के हक़ में हैं। अदालत में 25 फरवरी को मुकदमे की पेशी होने वाले योन ने कहा था कि इनका मार्शल लॉ का ऐलान रियासत मुखालिफ अनासिर को ख़त्म करने के लिए ज़रूरी था, लेकिन इनका मुकम्मल फ़ौजी हंगामी हालात नाफिज करने का कोई इरादा नहीं था। डेमोक्रेटिक पार्टी के रहनुमा केम मोनसोक ने पार्टी इजलास में कहा, मुल्क और अवाम एक नाजुक मोड़ पर पहुँच चुके हैं। हम अदालत के ज़िम्मेदाराना फैसले का इंतज़ार करते हैं। मज़ीद ताक़ीर गैर मामूली और गैर ज़िम्मेदाराना है। वाज़ेह के 2017 में साबिक़ सदर पार्क गन हाई को आईनी अदालत में इनके मुआवजे के मुकदमे में हतमी दलाइल के 11 दिन बाद ओहदे से हटाया गया था। जनूबी कोरियाई अवाम ने दारुकुमत सेउल में बड़ी तादाद में मजमा लगाया और कहा ताख़ीर मायूस कुन है और उलझन को मजीद बढ़ा रही है। उन्होंने खुदामत पसंद रहनुमा की बरतरफी का मुतालबा किया। मिस्री सयाहत और नवादरात की वजारत ने इत्तला दी है कि यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वानिया के तहत मिस्र और अमेरिका की मुश्तरका आसार ख़दीमा की टीम ने जनूबी मिस्र के इलाके अबदोस में जबल अनूबस के कब्रस्तान में दूसरे दरमियानी दौर के एक शाही मकबरे को दरियाफ़्त किया। वजारत के बयान के मुताबिक मिस्र की सुप्रीम काउंसिल ऑफ टिक की एक और आसार ख़दीमा की टीम ने सोहाज इलाके के करीबी गांव बनावत में रूमी दौर की एक मिट्टी के बर्तनों के कारखाने को दरियाफ़्त किया। बयान में कहा गया कि अबदोस में शाही मकबरे की दरियाफ़्त जबल अनूबस के कब्रस्तान में शाही तदफीन के बारे में नए साइंसी शवाहिद फराहम करती है। मज़ीद कहा गया है कि यह मकबरे 1600 ता 1700 क़ब्ल मसीह के दरमियानी दौर से ताल्लुक़ रखते हैं। बनावत में कुम्हार के कारखाने के हवाले से वजारत का कहना है कि यह कदीम ज़माने में खित्ते को मिट्टी के बर्तनों और शीशे की फराहमी के लिए सबसे बड़े पैदावारी मरकज़ में से एक था। वजारत ने मज़ीद बताया कि यह दरियाफ्तें न सिर्फ मिस्र की सयाहती कशिश को फ़रोग़ देने और इसकी कदीम तहज़ीब को दुनिया के सामने पेश करने में मददगार है, बल्कि मौक़िक़ीन के लिए कीमती मालूमात भी फराहम करती है। सऊदी वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब का तामीराती नक्शा जारी किया है, जो जोग्राफियाई और सकाफती खुसूसियात से मुतासिर 19 तामीराती तर्ज पर मुश्तमिल है। सऊदी प्रेसिडेंसी के मुताबिक ये इक़दाम सऊदी अरब की जानिब से पायदार शहरी तरक्की के फ़रोग़ की कोशिशों का हिस्सा है, जो सऊदी विजन 2030 के अहदाफ के मुताबिक है। वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इस बात पर जोर दिया है कि यह इक़दाम सऊदी अरब की तामीराती सकाफत की वुसअत और जोग्राफियाई को ज़ाहिर करता है। वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि इसका मकसद रिवायती तर्ज तामीर और जदीद अंदाज के दरमियानी तवाज़ुन पैदा करना है, जो शहरी मंजरनामे को बेहतर बनाने और मियार ज़िंदगी को बुलंद करने में मुआवन साबित होगा। उन्होंने कहा कि सऊदी तर्ज तामीर क़दीम विरसे को और जदीद डिज़ाइन का मुनफरिद साज है, जो शहरों की कशिश में इजाफा करता है। मस्जिद हरम में आने वाले ज़ायरीन की तादाद मालूम करने के लिए दाखिली दरवाज़ों पर स्मार्ट स्कैनर्स नस्ब किए गए हैं। सबक न्यूज़ के मुताबिक हरमैन शरीफीन के उमूर के निगरान इदारे की जानिब से मस्जिद हरम में आने वालों की तादाद का दुरुस्त रिकॉर्ड रखने के लिए स्मार्ट सिस्टम इस्तेमाल किया जा रहा है।
حساس اور جدید ترین سسٹم کے اسکینرز مسجد حرم کے دروازوں کے اوپر اور دہلیز کے نیچے نصب کیے گئے ہیں۔ جیسے ہی کوئی شخص مسجد حرم میں داخل ہونے کے لیے دہلیز کو عبور کرتا ہے، حساس اسکینرز فوری طور پر انسانی حرکت کو ریکارڈ کر لیتے ہیں۔ جدید اسکینر سے حاصل ہونے والا ڈیٹا مرکزی کنٹرول روم کو خودکار طریقے سے ارسال کیا جاتا ہے، جہاں سے مسجد حرم میں داخل ہونے والوں کی تعداد کو فوری ریکارڈ کر لیا جاتا ہے۔ زائرین کی تعداد کو ریکارڈ کرنے کے علاوہ جہاں لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، اس مقام پر موجود اہلکاروں کو ہدایت کی جاتی ہے کہ افراد کی تعداد مقررہ حد تک پہنچ چکی ہے، جس کے بعد زائرین کو متبادل دروازوں کی جانب بھیجا جاتا ہے، جس سے ازدحام کو کنٹرول کرنے میں بھی مدد ملتی ہے۔ ترکیہ کی مہم جو نے جرمنی سے سعودی عرب کے لیے سائیکل پر اپنے سفر کا آغاز کر دیا ہے، 1000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے مملکت پہنچیں گے۔ سبق نیوز کے مطابق ترکیہ سے تعلق رکھنے والے 26 سالہ براک اوزترک نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر بتایا کہ وہ فریضہ حج ادا کرنے کے لیے حج ایام سے قبل مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے۔ براک اوزترک جو اس وقت جرمنی میں مقیم ہے، اپنے سفر کے پہلے مرحلے میں آسٹریا پہنچیں گے، جہاں سے سلووینیا، کروشیا، سربیا، کوسوو، شمالی مقدونیہ، یونان، ترکیہ، شام اور اردن سے ہوتے ہوئے مملکت میں داخل ہوں گے۔ مہم جو سائیکل سوار نے مکہ مکرمہ پہنچنے کی حتمی تاریخ کے بارے میں نہیں بتایا، تاہم ان کا کہنا تھا کہ یقینی طور پر حج ایام سے قبل وہ مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے تاکہ فریضہ حج ادا کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سفر کا ارادہ وہ پچھلے 2 سال سے کر رہے تھے، تاہم خانگی حالات کی وجہ سے اس پر عمل درآمد میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑا۔ اپنے سفر کے حوالے سے انہوں نے تمام قانونی امور بھی مکمل کر لیے ہیں تاکہ سفر کے دوران آنے والے ممالک سے گزرنے کے دوران کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پاکستان میں مسلم لیگ نواز کی حکومت ہے اور اس حکومت کو نہ صرف سیاسی معاشی بلکہ اب تو سیکورٹی کے معاملات پر بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تاہم پارٹی قائد نواز شریف کسی بڑے معاملے میں تو نظر نہیں آ رہے۔ البتہ حال ہی میں پنجاب حکومت نے اندرون لاہور کی خوبصورتی اور تاریخی ورثے کی بحالی کے لیے جو نئی اتھارٹی قائم کی ہے، نواز شریف اس کے سرپرست اعلیٰ بن گئے ہیں۔ جاتی امرہ میں جب اس اتھارٹی کو بنانے کا فیصلہ ہوا تو پنجاب کی وزیراعلیٰ مریم نواز اور نواز شریف نے مشترکہ طور پر اس اجلاس کی صدارت کی۔ اس اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ تاریخی مقامات سے نہ صرف تجاوزات ہٹائی جائیں گی بلکہ متاثرین کو متبادل جگہ اور معاوضہ بھی دیا جائے گا۔ ہیریٹیج اتھارٹی اندرون لاہور کو 6 مختلف حصوں میں تقسیم کر کے پرانے لاہور کی اصل شکل کو بحال کرے گی۔ اسی طرح اندرون لاہور میں 5 مقامات پر انڈر گراؤنڈ کار پارکنگ بنائی جائے گی۔ لاہور اتھارٹی فار ہیریٹیج ریویول اسٹیئرنگ کمیٹی کے پیٹرن ان چیف نواز شریف خود ہیں۔ گزشتہ سال 8 فروری کو انتخابات کے بعد جب شہباز شریف وزیر اعظم بنے تو عملی طور پر نواز شریف نے اپنے آپ کو جاتی امرہ تک محدود کر لیا۔ وقفے سے منظر عام پر آتے رہے، تاہم حال ہی میں وہ ایک مرتبہ پھر متحرک ہوئے ہیں، لیکن ان کا سارا فوکس پنجاب اور لاہور کے معاملات ہے۔ بلوچستان کے ضلع کچی میں جعفر ایکسپریس ٹرین پر حملے کے نتیجے میں متاثر ہوئے ریلوے پٹری کی مرمت کا کام مکمل کر لیا گیا۔ آج پیر کو ریلوے کے ترجمان نے میڈیا کو بتایا کہ ریلیف آپریشن آج پیر کی شام تک مکمل ہونے کی توقع ہے۔ بلوچستان میں ٹرینز کی آمد و رفت دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ سیکورٹی کلیئرنس کے بعد کیا جائے گا۔ سیکورٹی کلیئرنس کے بعد اتوار کو واقعے کے 6 روز ریلیف آپریشن کا آغاز کیا گیا۔ ریلوے کے ڈپٹی چیف انجینئر انفراسٹرکچر رشید امتیاز صدیقی کا کہنا ہے کہ دھماکے کے نتیجے میں پٹری کا 398 فٹ حصہ متاثر ہوا، جبکہ جعفر ایکسپریس کا انجن اور 5 بوگیاں بھی پٹری سے اتر گئی تھی۔ ریلوے کنٹرول روم کوئٹہ کے مطابق اور سبی سے ریلیف ٹرینز متاثر مقام تک پہنچائیں گے اور پہلے مرحلے میں پچھلی 4 بوگیوں کو مچ ریلوے اسٹیشن تک پہنچایا۔ اسی دوران سبی سے آنے والی دوسری ریلیف ٹرین نے متاثرہ انجن اور باقی 5 بوگیوں کو کرین کے ذریعے پٹری سے ہٹایا، جس کے بعد ٹریک کی مرمت بھی شروع کر دی گئی۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے سربراہ محمد یونس رواں ماہ سفارتی خیر سگالی کے لیے چین کا دورہ کریں گے۔ خبر رساں NCAFP کے مطابق پڑوسی ملک انڈیا سے سفارتی تعلقات خراب ہونے کے بعد بنگلہ دیش کی عبوری انتظامیہ خطے میں نئے دوست بنا رہی ہے۔ نوبل امن انعام یافتہ محمد یونس نے گزشتہ سال اگست میں سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کی معزولی کے بعد بنگلہ دیش کی عبوری حکومت کے سربراہ کا عہدہ سنبھالا تھا۔ سابق وزیر اعظم طلبہ کی قیادت میں حکومت کے خلاف ہوئے پرتشدد احتجاج کے بعد بھارت فرار ہو گئی تھی۔ انڈیا کو حسینہ واجد کی حکومت کا سب سے بڑا اتحادی سمجھا جاتا تھا اور ان کی اقتدار سے بے دخلی نے دونوں ملکوں کے تعلقات کو ایک دم بہت نچلی سطح پر پہنچا دیا ہے۔ اس صورتحال نے محمد یونس کی زیر قیادت نگران حکومت کو چین کے ساتھ زیادہ سے زیادہ تعلقات استوار کرنے پر مجبور کیا، جو ایشیا کے اس خطے میں طاقت اور اثر و رسوخ کے لیے نئی دہلی کا اہم حریف ہے۔ محمد یونس کے میڈیا سیکریٹری شفیق عالم نے اگلے ہفتے کے دورے پر بریفنگ میں صحافیوں کو بتایا کہ بنگلہ دیش کا مقصد اس 2 طرفہ تعلقات کو نئی بلندیوں تک پہنچانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دورے میں دونوں ممالک کے درمیان متعلق وسیع مسائل پر بات چیت ہوگی۔ یونس 26 تا 29 مارچ کے 3 دنوں کے دورے کے دوران چینی صدر شی جن پنگ سے بھی ملاقات کریں گے۔